رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا ادلک علی ابواب الخیر، کیا میں تمہیں بھلائی اور نیکی کے دروازوں کے متعلق نہ بتاؤں؟ صحابہ کرام نے جواب دیا جی ہاں کیوں نہیں، تو آپ نے فرمایا الصوم جنہ، روزہ یہ ڈھال ہے، والصدقہ تطفئ الخطیئہ کما یطفئ الماء النار، اور صدقہ انسان کے گناہوں کو اس طرح مٹا دیتا ہے جس طرح آگ کو پانی ختم کر دیتا ہے. وصلاة الرجل فی جوف اللیل، رات کی تاریکی میں نماز پڑھنا. تو روزہ، صدقہ اور تہجد، یہ تین اعمال ہیں جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا کے اندر سب سے قیمتی دروازے جو نیکی اور بھلائی کے ہیں وہ تین دروازے ہیں، ان میں روزہ بھی ہے، تہجد بھی ہے اور صدقہ کرنا بھی ہے.